السلام علیکم، میں ہوں محمد عثمان اور آپ دیکھ رہے ہیں سٹچ کرافٹ ویڈیو۔ دوستو آج میں آپ کو ایک انتہائی انٹرسٹنگ ویڈیو دکھانے والا ہوں، کیونکہ آج میں ایک فیکٹری کا وزٹ کرنے جا رہا ہوں جہاں پہ ساکس بنائی جاتی ہے۔ سبھی لوگ ساکس تو پہنتے ہیں لیکن کسی کو شاید نہ پتا ہو کہ یہ ساکس بنتی کیسے ہے، تو ان دوستوں کے لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں جن کو پتہ نہیں کہ جراب بنائی کیسے جاتی ہے۔ تو میں ایک فیکٹری میں آیا ہوں جہاں پہ بہت ساری جراب کی مشینیں لگی ہوئی ہیں اور جراب بنائی جا رہی ہے، تو میں آپ کو ایک ایک سٹیپ بتاؤں گا کہ جراب کیسے بنائی جاتی ہے، کیسے اس کی پرومنگ ہوتی ہے، کیسے مشین پہ اس کو بنایا جاتا ہے۔ تو ویڈیو کو پورا دیکھیں، اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کو مکمل ڈیٹیل مل سکے کہ جراب کو کیسے بنایا جاتا ہے اور یہ اس پہ کیا کیا مراحل ہیں، کن کن مراحل سے گزرنے کے بعد یہ جراب ہمارے پاس پہنچتی ہے۔ جراب بنانے کے لیے سب سے پہلے اس کا ایک ڈیزائن ڈیولپ کیا جاتا ہے کہ کس ٹائپ کی جراب بنے گی اور اس میں کیا کیا کون سا دھاگا یوز ہوگا۔ اس لیے یہ سسٹم پہ ایک پروگرام بنایا جاتا ہے، اس پروگرام کو بنانے کے بعد مشین کو فیڈ کیا جاتا ہے اور فیڈ کرنے کے بعد یہ جو جراب ہے مشین فیڈ ہو جانے کے بعد یہ مشین اپنا کام شروع کر دیتی ہے۔ جیسے یہ جراب کا ڈیزائن فیڈ ہو گیا اس کے اندر اور یہ کام شروع کر دیتی ہے۔ ایک جراب کو مکمل ہونے میں تقریباً یہ مشین دو سے ڈھائی منٹ لگاتی ہے اور جراب مکمل کرنے کے بعد یہ کسی پائپ کے رکھے پائپ پہ پھینک دیتی ہے۔ جب جراب کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو مشین آٹومیٹک اس کو باہر نکال دیتی ہے۔ یہ مشین جراب بنا کے چھوڑ دیتی ہے، تو اس کے بعد اگلا مرحلہ آتا ہے کہ اس جراب کا جو اینڈ ہے اس کو کلوز کیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک اوور لاک کی مشین کے ذریعے اس کو کلوز کرتے ہیں اور
क्लोज करने के बाद ये अगले नेक्स्ट स्टेप यानी कि प्रेसिंग में चली जाती है और उसके बाद पैकिंग में चली जाती है। तो उसके बाद हम दिखाएंगे आपको कि ये इसको उल्टा कैसे करते हैं और ये प्रेस मशीन पर प्रेस होने के बाद पैक हो जाती है। तो यहाँ पे ये सॉक्स जो है, जो जराब जो है, इसको उल्टा किया जा रहा है। इसको उल्टा करने के बाद ये प्रेस करके पैक करके मार्केट में भेज दी जाती है, और जिसके बाद हम लोग इसको पहन सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे।